حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے قیامت تک جتنی بھی دولت ہے، قارون دیئے، شاداد دیئے، موجودہ آگے پیچھے جتنی بھی دولت ہے، یہ ساری دولت جمع کر کے ایک بندہ خرچ کر کے یہ چاہے کہ وہ جڑا کل دن گزرے ہے وہ دوبارہ خرید لوے، خرید لے گا پوری دنیا دی دولت، یہ مطلب اے وے کہ پھر تسا کل کا جڑا دن ضائع کیتا ہے نا، وہ صرف ایک دن نہیں سی، اتنی بڑی دولت ضائع کیتا، ایک دن دے نال ملا کے پورا ہفتہ، ہفتے دے نال مہینہ، سال، سمجھو پھر تسی ایک دن نہیں ضائع کیتا، اسی طرح اپنی ساری زندگی ہی ضائع کر دیتی۔